الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہم سبھی کی ریاضت اور بندگی اور ہمارے اور آپ کے تمام وہ اعمال جو عبادات میں داخل ہیں ان عبادتوں کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا صبح و شام خلوت و جلوت انفرادی اور اجتماعی ہر جگہ ہر حیثیت سے اس کی بندگی کرنے کا حکم دیا اس کی بندگی میں آگے بڑھنے کے لیے فضیلت والے اوقات اور فضیلت والے مقامات متعین فرمائے اور مومنوں کو حکم دیا کہ جب کبھی کسی فضیلت والے مقام یا فضیلت والے وقت کا سامنا ہو تو اس موقع کو غنیمت جانتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی بندگی میں آگے بڑھنے کی کوشش کریں درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی ہر چھوٹی بڑی بات ہر تفصیل ہر مسئلہ جو ہماری اور آپ کی دنیا اور آخرت کی بہتری کے لیے ضروری تھا سکھلایا بتلایا اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہر پیغام کو ہم اور آپ تک پہنچایا اس پر عمل کیا اور خود کو مثالی اور عملی نمونہ بنا کر دنیا کے سامنے پیش فرمایا ہے حاضرین جمعہ اللہ کا فضل و کرم ہے کہ ہم رمضان المبارک کے دروازے پہ دستک دے رہے ہیں
اللہ نے چاہا اور اللہ تعالیٰ کی توفیق شامل رہی تو انشاءاللہ ماہ رمضان کی یہ مبارک ساعتیں ہم اور آپ کو نصیب ہو جائیں گی۔ ماہ رمضان اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مومنوں کو ملنے والا ایک عظیم تحفہ ہے۔ نیکیوں کا موسم ہے، اچھے اعمال انجام دے کر اپنے اجر و ثواب میں اضافہ کرنے کا وقت ہے۔ روزہ جیسے بنیادی رکن کو بجا لانے کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے طے کردہ وقت ہے۔ ایک عظیم اور مبارک مہینہ ہے جو مہینہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کے پاس بھیج رہا ہے۔ اس موقع پر ہماری اور آپ کی جو ذمہ داری بنتی ہے وہ یہ کہ ہم اور آپ اس مہینے کی حیثیت کو پہچانیں، اس مہینے کی اہمیت کو جانیں اور اس مہینے میں کیسے ہم بھرپور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کریں گے، کس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ سے نزدیکی کو بڑھائیں گے، اس کی فکر ابھی سے اپنے دل و دماغ میں اپنا لیں۔ جس طرح کسی بھی مقابلے سے پہلے مقابلہ کرنے والا ذہنی اور جسمانی طور پہ تیار ہوتا ہے کہ اب مجھے مقابلے میں شریک ہونا ہے، اب مجھے مقابلے میں جیت درج کرنے کے لیے پوری محنت لگانی ہے، ایسے ہی اس ماہ رمضان کے آنے سے پہلے پہلے ہم اور آپ کو ذہنی اور جسمانی طور پہ ایک طرح سے تیار ہو جانا چاہیے۔ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ماہ رمضان جو عطا فرمایا یہ غیر معمولی نعمت ہے، یہ خوش نصیب لوگوں کو اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے۔ آپ یقین کریں جو آیت کریمہ میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بڑی اہم بات کہی۔ اللہ نے کہا کُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ، تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں، کَمَا کُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ، جیسے تم سے پہلے والے لوگوں پر بھی فرض کیے گئے تھے۔ مفسرین کرام نے اس آیت کی تفسیر میں کئی باتیں لکھی کہ یہاں اللہ تعالیٰ نے پچھلی امتوں پر روزے فرض کیے جانے کا ذکر کیوں کیا ہے؟ کیا ماہ رمضان کے طرح پچھلی امتوں میں بھی رمضان کے روزے فرض تھے، یا پھر یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان کے روزے نہیں فرض کیے تھے لیکن جس طرح ہم پہ رمضان کے فرض کیے ویسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر بھی کچھ دنوں کے یا کچھ مخصوص ایام کے روزے فرض کیے تھے، کم تھے زیادہ تھے؟ بعض مفسرین نے لکھا کہ ہر مہینے کے 3 دن کے روزے فرض تھے، بعض مفسرین نے لکھا کہ بنی اسرائیل میں 50 دن کے روزے فرض تھے، بعض مفسرین نے کم زیادہ لکھا۔ لیکن یہ جو بات اللہ نے کہی ہے کہ کما کتب علی الذین من قبلکم، یہ روزے تم پر بھی فرض کیے گئے ہیں جیسے تم سے پہلے والے لوگوں پہ اللہ تعالیٰ نے فرض کیے تھے، تو اس میں کیا حکمت ہے، کیا پیغام ہے، اس پر گفتگو کی ہے۔ اور جو باتیں اس زمن میں آتی ہیں ان میں سے ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم سے پہلے یہود و نصارہ کو بھی ایسے ہی فرائض دیے تھے، ایسی عبادتوں کو فرض کر کے اللہ تعالیٰ نے بندگی کرنے کا موقع دیا تھا، اب اللہ تعالیٰ تمہیں بھی یہی موقع دے رہا ہے۔ تمہیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان سے زیادہ تمہیں نوازنا چاہتا ہے، یہ بڑی اہم بات ہے ہمیں یاد رکھنی چاہیے۔ اللہ نے ان پر بھی فرض کیا تھا، تم پر بھی اللہ تعالیٰ فرض کر رہا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ان سے زیادہ تمہیں نوازے، تمہیں اللہ تعالیٰ زیادہ مالا مال کرنا چاہتا ہے۔ اس بات کی وضاحت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی اس روایت میں ہمیں ملتی ہے جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح میں روایت کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قوم موسیٰ یعنی یہودیوں کا تذکرہ کیا، قوم عیسیٰ نصارہ کا تذکرہ کیا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا تذکرہ کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگوں کی مثال تم سے پہلے والی ان قوموں کے بارے میں کیسی ہے پتہ ہے؟ اس آدمی جیسی ہے جس نے کچھ لوگوں کو کام پہ لگایا، اجرت پہ لیا، صبح صبح کام پہ لگا دیا۔ اب ان لوگوں نے کام کیا، کام کرتے کرتے ظہر کا وقت آیا تو تھک گئے، بس ہو گئے۔ جب وہ بس ہو گئے، تھک گئے، تو مالک نے ان کو ان کی اجرت عطا کر دی، مالک نے ان کو ان کی محنت کا وظیفہ جو تھا وہ دے دیا۔ پھر اس کے بعد اس مالک نے دوسرے کچھ لوگوں کو موقع دیا، ان لوگوں نے ظہر سے لے کے عصر تک محنت کی اور عصر تک پہنچتے پہنچتے تھک گئے، اللہ تعالیٰ مالک نے ان کو بھی اجرت ان کی دے دی، ایک قیرات ان کو بھی دے دیا، پہلی قوم کو بھی ایک قیرات دے دیا۔
اور اس کے بعد اثر سے لے کر ایک قوم کو اللہ تبارک و تعالی ایک قوم کو مالک نے کیا کیا, اجرت پہ رکھا, جس نے مغرب تک یعنی دن پورا مکمل کیا, تھوڑا سا وقت ہی بچا تھا لیکن دن مکمل کیا, تو مالک نے ان کو دو قیرات عطا کیے, مالک نے ان کو دو قیرات عطا کیے. اس مثال کو بیان کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ صبح سے لے کے ظہر تک محنت کرنے والے یہودی تھے, انہوں نے محنت کی, ظہر آتے آتے تھک گئے, دن مکمل نہیں کر سکے, اللہ نے ان کی اجرت ان کو دے دی, ایک قیرات دے دیا. ظہر سے لے کے عصر تک محنت کرنے والے عیسائی وہ بھی تھک گئے, اللہ نے ان کو ان کا محنتانہ جتنی محنت کی اللہ نے ان کو دے دیا. اور امت محمدیہ کو اللہ تعالیٰ نے باقی وقت مکمل کرنے کا مکلف کیا, انہوں نے عصر سے لے کے مغرب تک پورا کام کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے خوش ہو کر دو دو قیرات اس امت کو عطا کیے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ یہود و نصارہ نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے سوال کیا کہ اللہ تعالیٰ ہم نے محنت کی, ہم ان سے زیادہ محنت کریں اور اجرت ہمیں ان سے کم ملے, یہ کیسے ہوگا, یہ کیسے ہوگا کہ ہم ان سے زیادہ محنت کریں اور ظہر سے لے کے فجر سے لے کے یا صبح سے لے کر عصر تک کا وقت ہمارا ہے, ہمیں جو میں اجرت مل رہی ہے صرف عصر سے مغرب تک محنت کرنے پہ اجرت ان کو زیادہ مل رہی ہے. اللہ نے فرمایا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اللہ نے کہا کہ ذرا یہ بتاؤ تمہاری اجرت میں میں نے کوئی کمی کی ہے, جو تمہارا حق بنتا تھا وہ پورا دیا کہ نہیں دیا, تمہارا حق ایک قیرات بنتا تھا, ایک قیرات تمہیں پورا ملا؟ انہوں نے کہا کہ ہاں ملا ہے, باقی میں اپنی ان امتیوں کو اگر زیادہ بڑھا کر دیتا ہوں, میرے نبی کے امتیوں کو بڑھا کر دیتا ہوں تو وہ میرا فضل و کرم ہے, میں جسے چاہے دوں, تمہیں اعتراض کرنے کا کوئی حق نہیں. میرے بھائیوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم, کہ یہ روزے تم پر بھی فرض کیے گئے ہیں جیسے تم سے پہلے والی قوموں پر بھی فرض کیے گئے تھے. یہ پیغام ہمیں یاد کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سے وہ محنت نہیں کروائی جو محنت یہود و نصارہ پر تھی. یہود و نصارہ پر جو مشکلات تھیں, ان کا امتحان جتنا مشکل تھا, ان کے لیے مسائل جتنے سخت تھے, اللہ نے ویسے نہیں رکھے, لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے اجر و ثواب ان سے زیادہ ہم اور آپ کو رکھا ہے, دیا ہے. تو پھر ہم اور آپ کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنی عملی کوتاہی کر کے کہیں یہود و نصارہ سے پیچھے نہ رہ جائیں. یہود و نصارہ نے اپنے دور میں جب اللہ کی عبادت کی, یہ روزے رکھے اور اجر و ثواب کے مستحق ہوئے, تو ہمیں اس کی کوشش کرنی چاہیے کہ جب اللہ مزید دینا چاہتا ہے تو ہم مزید والے ہی بنیں, ہم اپنی کوتاہی, سستی, لاپرواہی یا پھر یہ کہ غفلت یا ہماری اور آپ کی کم علمی, جہالت, کسی بھی وجہ سے ہم پیچھے نہ رہ جائیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ مہینہ آئے اور نکل جائے, ہم پیچھے رہ جائیں, محروم لوگوں میں ہم شامل ہو جائیں. اس کی فکر ہم اور آپ کو سب سے پہلے کرنی چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں, صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نحن الآخرون السابقون یوم القیامہ, کہا کہ ہم اس دنیا میں سب سے اخیر میں آنے والی امت ہیں, لیکن روز قیامت ہم سب پہ سبقت لے جائیں گے. دوسری روایت میں الفاظ آئے, الاولون یوم القیامہ, آخرت کے دن ہم سب سے پہلے نمبر پر ہوں گے. آئے تو اخیر میں ہیں, ترتیب میں اخیر میں ہیں, بلکہ اللہ کے نبی نے یہ کہا, ہاؤلائی اوتو التورات قبلنا, ان کو تورات آسمانی کتاب ہم سے پہلے دی گئی اور ہمیں ان کے بعد قرآن یہ کتاب دی گئی ہے. لیکن روز قیامت اللہ تعالی ہم سب کو ان ساری امتوں پہ مقدم رکھے گا. اسی لیے سب سے پہلے جس امت کا حساب و کتاب ہوگا وہ امت محمدیہ ہوگی. جنت میں سب سے پہلا جو داخل ہوگی امت, وہ امت محمدیہ ہوگی. اور روز قیامت بھی سب سے زیادہ فضیلت والی امت اگر ہوگی تو وہ امت محمدیہ ہوگی. بحیثیت امت, امت کی فضیلت ثابت شدہ ہے. ہم اور آپ کو افراد کے طور پہ یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اور آپ عمل میں کوتاہی کر کے, ماہ رمضان میں کوتاہی کر کے, ماہ رمضان میں غفلت برت کے, ماہ رمضان میں لاپرواہی کر کے, ماہ رمضان میں کمی کر کے کہیں یہود و نصارہ کے مقابلے میں پیچھے نہ رہ جائیں. جب انہوں نے بندگی کی تھی تو ان کو جو اجر ملا تھا, کہیں میرا اور آپ کا اجر کم نہ ہو جائے. وہ ایک قیرات والے ہیں, اللہ نے ہمیں دو قیرات والا بنایا ہے. ہماری یہ فکر ہونی چاہیے
کہ کہیں دو قیرات والے جا کے آدھے قیرات یا اس سے کم جزا اور اجر والے نہ بن جائیں، اس کی فکر ہم اور آپ کو کرنی چاہیے۔ حاضرین گرامی، یہی سب سے پہلا پیغام ہے جو ماہ رمضان سے پہلے آپ حضرات اور خواتین کو میں دینا چاہتا ہوں۔ اس پیغام کا تقاضا یہ ہے کہ ہم تیار رہیں، ہم تیاری کریں، ذہنی طور پہ تیار ہو جائیں۔ وہ شوق، وہ عبادت کا جذبہ، وہ نیکیوں کو قبول کرنے کا مزاج، وہ برائیوں سے رکنے کے لیے عزم و ارادہ، وہ حوصلہ کہ چاہے کچھ بھی ہو، ہم ماہ رمضان میں کوتاہی، سستی اور غفلت کا شکار نہیں ہوں گے۔ یہ تیاری اصل میں ہم اور آپ کو کرنے کی ضرورت ہے۔ حاضرین گرامی، سب سے پہلے اس آیت کا ایک پیغام ہم اور آپ کے سامنے یہی ہے کہ دیکھو، یہ مہینہ یا اس جیسی عبادت یا اسی طرح روزوں کی فرضیت تم سے پہلے والی امتوں کو بھی اللہ نے عطا فرمائی تھی، لیکن یہ دیکھنا کہ کہیں تم ان سے پیچھے نہ رہ جاؤ، تمہیں اس معاملے میں بھی ویسے ہی سبقت کرنی ہے، اپنے آپ کو بہتر ثابت کرنا ہے، بہتر ہونے کا مظاہرہ کرنا ہے، ثبوت دینا ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے تمہیں دو قیرات والا بنا کر ان پر فضیلت اور فوقیت عطا فرمائی ہے۔ یہ پہلی بات ہے جس کی ہم اور آپ کو فکر کرنی چاہیے۔ دوسری بات جس کی طرف آپ کو میں توجہ دلانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ بھائیو، یہ ماہ رمضان توبہ و استغفار کا مہینہ، ہمارے اور آپ کے گناہوں کے کفارے کا مہینہ، ہماری اور آپ کی مغفرت کا موسم ہے، ہماری اور آپ کے گناہوں کی صفائی دھلائی کا موسم ہے، ہمارے اور آپ کے اندرون کو، باطن کو، اپنے اعمال نامے کو پاک صاف کرنے کا موسم ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کی طرف توجہ دلاتے ہوئے یہ بات بیان فرمائی۔ آپ سیڑھی پر چڑھے ممبر کی تو آپ نے آمین کہی، صحابہ نے پوچھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس آدمی کی ناک خاک آلود ہو، یعنی وہ آدمی ناکام و نامراد ہو جسے رمضان کا مہینہ ملا اور پورا مہینہ گزر گیا لیکن وہ اپنے حق میں مغفرت کا پروانہ حاصل نہ کر سکا، تو ایسا بندہ ناکام و نامراد ہو، یہ اللہ کے نبی نے بیان فرمایا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ مہینہ گزرے نہ گزرنے سے پہلے پہلے ہم سب کی صفائی ہو جانی چاہیے، ہمارے گناہوں کی صفائی ہو جانی چاہیے، ہمارا اور آپ کا اعمال نامہ پاک ہو جانا چاہیے۔ اور خاص طور پہ یہاں ایک بات ہم اور آپ سمجھیں کہ یہ جو گناہوں کی معافی کا معاملہ ہے، مغفرت کا معاملہ ہے، اس سلسلے میں اسلامی شریعت ہمیں بتاتی ہے کہ گناہوں کی جو معافی ہوتی ہے اس کے دو راستے ہوا کرتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ آدمی گناہوں پہ توبہ و استغفار کرے، اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹ کر آئے، معافی مانگے، استغفار پڑھے، تو اس سے اللہ تعالیٰ گناہوں کو مٹا دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ درگزر کر دیتا ہے، حساب و کتاب کو صاف کر دیتا ہے۔ ایک طریقہ یہ، تو ہم اور آپ کو اس طرف سے محنت کر کے اپنے آپ کو اللہ کی مغفرت کا مستحق بنانے کی کوشش کرنی چاہیے، روزانہ رات میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسی مغفرت کا پروانہ دینے کا اعلان ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہر رات یہ اعلان ہوتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت چاہنے والا کہ میں مغفرت کروں، ہے کوئی معافی مانگنے والا کہ میں معاف کروں۔ اللہ کے نبی نے یہ بھی فرمایا وللہ عتقاء من النار وذلك كل ليله، اس مہینے کی ہر رات ایسے بہت سارے بندے جو اپنے اعمال کے نتیجے میں جہنم کے مستحق بن چکے ہوں گے، اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کو جہنم سے آزادی دلائے گا۔ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اور آپ اس مغفرت کے پروانوں کے بٹنے کا جو موسم ہے، یہ مغفرت کے فیصلوں کا جو موسم ہے، یہ جو مناسبت آ رہی ہے، ہم ہر رات اتنے گڑ گڑائیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے لیے مغفرت کا فیصلہ کر دے، اس لیے کہ یہ توبہ و استغفار کا مہینہ ہے۔ لیکن بھائیو، شریعت اسلامیہ مجھ کو اور آپ کو یہ بھی بتاتی ہے کہ اسلامی شریعت کی نظر میں آدمی کے گناہوں کی مغفرت اور آدمی کے توبہ کا ایک راستہ یہ بھی ہے کہ آدمی اتنی نیکیاں کرے، ایسی نیکیاں کرے کہ یہ نیکیاں اس کے گناہوں کو مٹا دیں۔ ان الحسنات یذہبن السیئات، بلا شبہ نیکیاں برائیوں کو مٹا دیتی ہیں۔ اللہ کے نبی نے مثال دے کر صحابہ سے پوچھا کہ بتاؤ، روزانہ تمہارے سامنے، تمہارے گھر کے دروازے کے سامنے ایک نہر بہتی ہے، اس نہر میں تم روزانہ پانچ مرتبہ غسل کرتے ہو، نہاتے ہو، کیا تمہارے جسم پہ کوئی میل کچیل باقی رہے گا؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی نہیں، دن میں پانچ مرتبہ نہانے سے میل کچیل تو ختم ہو جائے گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا فذلک مثل الصلوات الخمس،
پنج وقتہ باجماعت جو نماز مردوں پہ فرض ہے اور پنج وقتہ نماز جو عورتوں پہ فرض ہے، یہ پنج وقتہ نمازیں ایسے ہی بندوں کے گناہوں کا کفارہ بنا دی جاتی ہیں، بندوں کو پاک کرتی ہیں۔ ماہ رمضان مغفرت کا مہینہ اس اعتبار سے بھی ہے کہ اس مہینے کی خصوصی جو عبادتیں ہیں، ان عبادتوں کو اتنے اخلاص سے کرو، سنت کے مطابق اس قدر زیادہ پابندی سے کرو کہ یہ تمہارے گناہوں کا کفارہ بن جائیں۔ ہمارے اور آپ کی مغفرت کا پروانہ صرف توبہ و استغفار کے دروازے ہی سے نہیں، نیکیاں اس قدر زیادہ اور اس قدر زیادہ اہتمام سے کرو کہ تمہاری نیکیاں تمہارے گناہوں کا کفارہ بن جائیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ایک ہی حدیث میں تین باتیں اللہ کے نبی نے فرمائی۔ آپ نے فرمایا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو بندہ ایمان رکھتے ہوئے اور اللہ کے پاس اجر و ثواب کی امید یا اسی لالچ میں روزہ رکھتا ہے، اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ ومن قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جو آدمی رمضان کا قیام کرے ایمان رکھتے ہوئے اور ثواب کی امید یقین رکھتے ہوئے، اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ ومن قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، اور جو بندہ لیلۃ القدر کا قیام کرے، شب قدر کا قیام کرے ایمان رکھتے ہوئے اور اجر و ثواب کا یقین رکھتے ہوئے، اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ حاضرین گرامی، یہ اللہ کے نبی نے رمضان کی مخصوص عبادتوں کے بارے میں بیان فرمایا۔ ورنہ ان الحسنات یذہبن السیئات، قرآن مجید کی یہ آیت یہ آپ کو اور مجھ کو بتاتی ہے کہ ماہ رمضان میں اپنے گناہوں کو معاف کروانے کا پہلا راستہ یہ ہے کہ نیکیاں اتنی کرو، ایسی کرو، اتنی اچھی کرو کہ یہ نیکیاں تمہارے گناہوں کو مٹا دے، ان نیکیوں سے تمہارے گناہوں کا کفارہ ہو جائے، یہ نیکیاں نیکیاں بھی رہیں، تمہاری میری گناہوں کی صفائی کا ذریعہ بھی بن جائیں۔ ایسے ہم اور آپ کو اس مہینے کو مغفرت کا مہینہ بنانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ حاضرین گرامی، یہ دوسری اہم بات تھی جو مجھے آج آپ کے سامنے یاد دلانی تھی کہ اس مہینے کو ہمارے اور آپ کے حق میں مغفرت کا مہینہ بنانے کے لیے دونوں طرح سے محنت کریں، کثرت سے توبہ و استغفار بھی کریں اور کثرت سے جو مسنون عبادتیں، مشروع عبادتیں، جو اس مہینے کی عبادتیں ہیں، ان عبادتوں کو کثرت سے انجام دینے کی کوشش کریں۔ حاضرین گرامی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں روزہ رکھتے تھے، رمضان میں قیام کرتے تھے، رمضان میں اللہ کے نبی اعتکاف میں بیٹھا کرتے تھے، رمضان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن خصوصی طور پہ حضرت جبرائیل کو سناتے تھے، یعنی قرآن کی کثرت سے تلاوت بھی کیا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے میں کثرت سے صدقہ و خیرات کرتے تھے، بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ماہ رمضان میں جس قدر زیادہ سخاوت کرتے تھے، اتنی سخاوت اللہ کے نبی کسی اور مہینے میں نہیں کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات میں ان خصوصی عبادتوں کے ساتھ ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دلائی ہے کہ اگر اللہ توفیق دیتا ہے تو ماہ رمضان میں عمرہ کریں، کہ اس لیے کہ ماہ رمضان کا عمرہ ایک حج کے برابر ثواب دلانے والا ہے، یا ماہ رمضان کا عمرہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ حج کا ثواب دلانے والا ہے۔ اللہ اگر توفیق دیتا ہے، استطاعت دیتا ہے، تو اس نیکی کی بھی حفاظت کرنے کی کوشش کریں۔ ان کے علاوہ بھی جو عمومی عبادتیں سال کے 12 مہینے میں ہیں، پنج وقتہ نمازوں کی باجماعت پابندی، اس کے علاوہ سنتوں کی پابندی، اس کے علاوہ ذکر و اذکار کا اہتمام، دنیا کی دیگر جتنی نعمتیں ہیں، علم سیکھنے سکھانے کا معمول ہے جو سال کے 12 مہینوں میں ہیں، ان ساری عبادتوں میں سے جتنا کر سکے اس مہینے میں کرنے کی کوشش کریں کہ یہ نیکیوں کا موسم، یہ نیکیاں کمانے کا موسم ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات یہ بھی بیان فرمائی کہ اللہ تعالیٰ اس مہینے میں نیکیوں کو آسان فرما دیتا ہے، برائی کو مشکل بنا دیتا ہے۔ اب بندے کو چاہیے کہ یا باغی الخیر اقبل، اے نیکیاں چاہنے والے آگے بڑھ کر آ، کہ اللہ نے شیطان کو قید کر کے رکھا ہے جو نیکی کو مشکل بناتا تھا تمہارے لیے، اور اے برائیوں کے چاہنے والے
اب برائی کو اللہ تعالیٰ نے مشکل یا برائی سے رکنے کو آسان بنا دیا، اس لیے کہ جو شیطان تمہیں برائیوں کی طرف کھینچ کر لے جاتا تھا اسے اللہ تعالیٰ نے قید کر کے رکھا ہے، اب برائی سے رکنا آسان ہے اور برائی کو پہلے کے مقابلے میں اللہ نے مشکل بنایا ہے، تمہیں اب برائی سے رک جانا چاہیے، تمہیں اب نیکیوں کی طرف آگے بڑھنا چاہیے۔ موقع ہے نیکیوں میں آگے بڑھنے کی کوشش کریں، موقع ہے برائیوں سے رکنے کی کوشش کریں۔ ہر آدمی جانتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کا نظام ایسے بنایا ہے کہ اللہ کے بندے ایسے بہت کم ہیں جن کے اندر تمام برائیاں اکٹھا ہو جائیں، لیکن اللہ کے ایسے بندے بہت سارے ہیں جن کی زندگی میں کوئی نہ کوئی خاص گناہ ہوتا ہے، کوئی مال کے معاملے میں گناہ کا شکار، کوئی اخلاق کے معاملے میں گناہ کا شکار ہے، کسی کی زبان گناہوں کا ارتکاب صبح و شام کرتی ہے، کوئی آدمی دوسروں کے حق میں حق تلفی کر کے گناہ کا شکار ہے، کوئی بیوی شوہر کی نافرمان بنی ہوئی ہے، کوئی شوہر اپنی بیوی پہ ظلم کرنے والا بنا ہوا ہے۔ دنیا میں ہر انسان کی زندگی میں گناہوں میں سے کچھ گناہ ہیں جن سے خاص اس کی زندگی میں رشتہ ہے۔ بھائیو، ماہ رمضان یہ موقع ہے کہ ہم اور آپ اگر اپنے نفس کی اس برائی کو پہچان کر اس سے نکلنا چاہیں گے، اللہ کے نبی کی یہ حدیث بتاتی ہے کہ اور مہینوں کے مقابلے میں اپنی اس گناہ کی اصلاح، اپنی اس غلطی کی اصلاح، اپنی اس گناہ سے توبہ، اپنی اس کمزوری سے چھٹکارا اللہ تعالیٰ نے اس مہینے میں آسان کر دیا ہے۔ یا باغی الشر اقصر، اے برائیوں کے پیچھے دوڑنے والے اب تو رک جا، اب تو باز آ جا، یہ آواز ہر دن یا ہر رات رمضان کے مہینے میں آسمان سے آواز دینے والا آواز دے کر آپ کو یہ سناتا ہے۔ میرے بھائیوں، میں یہ بات آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہم اور آپ اس مہینے کو نیکیوں میں اضافے کی عادت بنا لیں اور برائیوں سے رکنے کی ایک عادت اپنے اندر پیدا کر لیں۔ جو تربیت، جو عادت سال کے بقیہ 11 مہینوں ہمارے ساتھ چلے، نیکیوں سے ایسا رشتہ جوڑ لیں جو رشتہ اگلے 11 مہینے کی ضمانت بن جائے، اور برائیوں کے اور ہمارے درمیان کچھ ایسی رکاوٹیں اس مہینے میں کوشش کر کے پیدا کر لیں جو اگلے 11 مہینے بھی ہمارے اور آپ کے سامنے رکاوٹ بنی رہے، بلکہ نیکیوں سے تعلق اور برائیوں سے دوری کا یہ معاملہ اگر 11 مہینے کے لیے ہم کر پائے، اللہ کی توفیق سے یہ زندگی بھر کا معاملہ بھی ہو سکتا ہے۔ حاضرین گرامی، یہ مہینہ صیام و قیام کا مہینہ، روزے اور قیام اللیل کا مہینہ، اس مہینے کی دو عبادتیں سب سے زیادہ اہم ہیں۔ ان میں سے پہلی عبادت روزہ ہے جو اسلامی شریعت کا رکن ہے، اسلام کے جو 5 ارکان ہیں ان میں سے ایک رکن ہے۔ ہر استطاعت رکھنے والے مرد و عورت پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس روزے کو فرض قرار دیا، اگر کوئی آدمی اس روزے کا انکار کرے تو وہ مسلمان نہیں رہتا، اور اگر کوئی مسلمان ہے، ایمان رکھتا ہے کہ روزہ فرض ہے، لیکن اگر اس روزے کو چھوڑ دیتا ہے، رکھتا نہیں، روزہ ترک کر دیتا ہے بغیر عذر کے، شریعت میں جو عذر معتبر ہے اس عذر کے بغیر اگر کوئی روزہ چھوڑ دیتا ہے، تو ایسا روزہ چھوڑنے والا آدمی، بعض اہل علم نے کہا یہ بھی غیر مسلمان نہیں رہتا، وہ کافر ہو جاتا ہے، لیکن زیادہ صحیح بات ہے کہ یہ دائرہ اسلام سے نکالنے والا کفر نہیں ہے، لیکن یہ کفران نعمت کا وہ اعلیٰ درجہ ہے کہ ایک ایسی عظیم عبادت کہ اللہ نے کہا تم روزہ رکھو، میں اجر و ثواب بغیر حساب و کتاب کے دوں گا، تو جس دروازے سے اللہ تعالیٰ آپ کو نوازنا چاہتا ہے، بے حد و حساب دینا چاہتا ہے، اپنی مرضی سے دینا چاہتا ہے، پہلے سے طے کر کے نہیں رکھا ہے، اپنے فضل و کرم سے عطا کرنا چاہتا ہے، ایسے روزے سے فرار اختیار کریں گے، یہ اللہ تعالیٰ کی عظیم نعمت کی نہ شکری نہ قدری ہے۔ اور جو آدمی ماہ رمضان کا روزہ جان بوجھ کر چھوڑ دیتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں وہ گنہگار بھی ہے، اس پر دوبارہ روزہ رکھنا، اعادہ کرنا ضروری بھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ مسئلہ بھی یاد رکھیں، بعض اہل علم نے لکھا ہے کہ بعد میں وہ روزہ رکھ بھی لے تو ماہ رمضان کے روزے کا جو مقام ہے وہ مقام اسے نہیں مل پائے گا۔ اس لیے بھائیو، استطاعت رکھتے ہوئے یہ روزہ چھوڑنے کی غلطی نہ کرو، اللہ نے اگر طاقت دی ہے تو یہ روزہ چھوڑنے کی غلطی نہ کرو، سوائے ان کے جن کو اللہ نے چھوٹ دی ہے، ماہانہ مجبوری والی عورت، بیمار آدمی، مسافر آدمی، یا جو ہے حامل عورت، دودھ پلانے والی عورت، جن کو اللہ تعالیٰ نے عذر والا کہا، جن کو اسلامی شریعت نے چھوٹ دی ہے، اگر آپ ان میں سے کسی ایک عذر کا شکار ہیں تو پھر آپ روزہ چھوڑ سکتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے
یا تو فدیہ دینے کا حکم دیا ہے کچھ لوگوں کو، اور کچھ لوگوں کو روزہ رکھ کر ہی قضا کرنے کا حکم دیا ہے. تو آپ اپنے اپنے حالات کے حساب سے اگر اب روزہ نہیں رکھتے ہیں، بعد میں چل کر روزہ یا فدیہ جو آپ پر واجب ہے اس کو ادا کر کے اس مہینے کے روزوں کی تکمیل کرنے کی کوشش کریں. اس مہینے کی دوسری اہم عبادت قیام اللیل ہے. حاضرین گرامی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی یہ مسنون عبادت ہے، یہ مسنون عبادت ہے. سال کے 12 مہینے بھی اللہ کے نبی عبادت کرتے تھے، لیکن ماہ رمضان میں وہی قیام کیا جائے. خصوصی فضیلت اللہ کے نبی نے بیان فرمائی، غفر له ما تقدم من ذنبه. یہ آپ کا رمضان کا قیام آپ کے پچھلے گناہوں کا کفارہ بنا دیا جاتا ہے، آپ کے پچھلے سارے گناہوں کو مٹانے کا سبب بن جاتا ہے. اسلامی شریعت نے آپ کو یہ فضیلت عطا کی ہے. اس سلسلے میں یہ مسئلہ یاد رکھیں کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے پہلے خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن تک با جماعت تراویح نماز قیام اللیل آپ نے 3 دن تک کیا. پھر اس ڈر سے کہ کہیں لوگوں کے شوق کو دیکھ کر یہ چھٹی نماز بنا دی نہ جائے، چھٹا فرض نہ بنا دیا جائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رک گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے با جماعت پڑھانے سے رکنے کو پسند کیا، لیکن زبانی تلقین، زبانی طور پہ آپ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو ترغیب دلائی، من قام رمضان، کے جو آدمی رمضان کا قیام کرے. یعنی یہ کہ با جماعت میں رکا ہوں، فرض ہونے کے ڈر سے رکا ہوں، لیکن بقیہ مہینے بھی تم قیام کرتے رہو، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا. اور حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہی دو باتوں کو اکٹھا کر کے اپنی زندگی میں با جماعت نماز تراویح کا باقاعدہ سلسلہ آغاز کیا. ورنہ اس سے پہلے ایسے ہوتا کہ لوگ چھوٹی چھوٹی جماعتیں بھی بنا کر پڑھتے تھے، اکیلے اکیلے بھی پڑھا کرتے تھے. اس لیے یہ بات یاد رکھیں، اگر آپ مسجدوں تک آتے ہیں یا مسجدوں کو آئے بغیر گھروں میں بھی اگر آپ با جماعت نماز پڑھتے ہیں تراویح، یہ بہتر ہے، یہ زیادہ اچھا ہے. لیکن اگر آپ با جماعت نہیں آ پا رہے ہیں لیکن گھروں میں اپنے آپ قیام کر رہے ہیں، تو آپ کے لیے جائز ہے کہ آپ گھروں میں بھی قیام کر سکتے ہیں. وہ عورتیں، وہ بوڑھے، وہ کمزور جو یہاں مسجدوں تک آ کر مسجدوں کا قیام نہیں کر سکتے، ان کو چاہیے کہ وہ اپنے گھروں میں قیام کریں. نماز تراویح مسجد کے ساتھ خاص نماز نہیں ہے، یہ آپ کی رات کی عبادت ہے. آپ رات کے ابتدائی حصے سے لے کے آخری سحری کا وقت ہونے سے پہلے تک کبھی بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. آپ اپنی سہولت کے حساب سے پڑھیے. اور یہ مسئلہ بھی جان لے کہ اگر آپ لمبے قیام کے ساتھ، لمبے رکوع اور سجدے کے ساتھ گھر میں قیام کرتے ہیں اور واقعی معنوں میں پابندی سے کرتے ہیں، تو جماعت کے مقابلے میں آپ اگر لمبے قیام کے ساتھ، جو یہاں جماعت کے قیام سے لمبا ہو، جماعت کے رکوع سے زیادہ لمبا ہو، تو پھر وہ آپ کے لیے زیادہ افضل ہے. کہ اللہ کے نبی نے فرمایا، افضل الصلاۃ طول القنوت، کہ سب سے افضل نماز وہ ہے جس میں لمبا قیام کیا جائے. خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قیام کا انداز ہی ہوتا تھا. مائی عائشہ فرماتی ہیں، لا تسأل عن حسنہن وطولہن، اللہ کے نبی کا قیام کتنا پیارا ہوتا تھا اور کس قدر لمبا ہوتا تھا. نماز، رکوع، سجدہ اور قیام کس قدر لمبے ہوتے تھے، ارکان کس قدر طویل ہوتے تھے، تم نہ پوچھو تو ہی بہتر ہے، یہ مائی عائشہ فرمایا کرتی تھی. اس لیے اپنی اپنی استطاعت اور اپنی اپنی سہولت کے مطابق اس رمضان میں صیام و قیام ہر دو چیزوں کا اہتمام کریں، اور اس کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی نے جو توفیق دی ہے ان اعمال کو انجام دے. خاص طور پہ روزے دار کو افطار کرانے کی ایک سنت ایسی ہے، ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جس کی طرف سے ہمارے سماج میں ایک قسم کی غفلت ہے. کیسی غفلت ہے، میں ایک مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں. ہم میں سے بہت سارے لوگوں نے یہ سمجھا ہے کہ روزے دار کو افطار کرانے کا مطلب یہ ہے کہ مسجد میں باقاعدہ ضیافت عام کا اعلان کیا جائے. نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے. آپ کو اللہ نے استطاعت دی ہے، نماز سے فارغ ہونے کے بعد ایک مسلمان بھائی کا ہاتھ پکڑ کر لے جائیں، اپنے ساتھ اپنے بھائی کو بٹھا کر ایک آدمی کو کھلائیں، یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا، من فطر صائما، جو آدمی کسی روزے دار کو افطار کرائے، کھلائے کھانا، اللہ کے نبی نے فرمایا اس روزے دار کے روزے کا ثواب جتنا روزے دار کو ملے گا، اللہ تعالیٰ مزید اتنا ہی روزہ افطار کرانے والے کو بھی دے گا.
یہ مشکل ہوگا آپ میں سے بہت ساروں کے لیے کہ آپ ضیافت عام کا اہتمام کریں، لیکن یہ آپ سب کے لیے ممکن ہے کہ اس ماہ رمضان میں دو لوگوں کو، چار لوگوں کو، ایک آدمی کو، یا کم سے کم 29-30 دنوں میں 5-7 دن تو کم از کم اپنے گھر کسی کو اپنے ساتھ لے جائیں۔ کیا یہ اچھا ہوگا کہ آج آپ میں آپ کے گھر افطار کر لوں، کل آپ میرے گھر افطار کر لیں، تیسرے دن ہم کسی دوسرے دوست کے پاس کر لیں، اس طرح ہماری افطار بھی ہو جائے گی، ہم اجر و ثواب کو بانٹنے والے بھی بن جائیں گے۔ یہ جو روزے کی افطار کا مسئلہ ہے ہمارے سماج میں، اس کو ایک شکل دے دی گئی جس کا نتیجے میں بہت سارے بھائی روزے کا یہ ثواب کمانے سے محروم رہ جاتے ہیں۔ حاضرین گرامی، رمضان کی جو بھی اعمال ہیں، رمضان کی جو بھی نیکیاں ہیں، رمضان کی جو بھی حسنات ہیں، رمضان کے جو بھی خیرات ہیں، رمضان کے جو بھی برکات ہیں، اور آپ رمضان کے اندر جو کچھ نیکیاں ہیں، خوب خوب کمانے کی کوشش کریں اور پورے اخلاص کے ساتھ کمانے کی کوشش کریں۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، خواتین کو، تمام سامعین، تمام سامعات کو، جو کچھ ہم نے کہا سنا ہے اس کو سب سے پہلے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو باتیں ہماری سمجھ میں آ رہی ہیں ان پر اپنی استطاعت کے مطابق زور لگا کر ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم اور آپ کی مغفرت فرمائے، ماہ رمضان کی نیکیاں ہم سب کو نصیب فرمائے، نیکیوں میں ترقی اور گناہوں میں پیچھے ہٹنے کی توفیق ہم سب کو عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم میں سے بیماروں کو شفا عطا فرمائے، جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب فراہم کرے، جو بے روزگار ہیں اللہ تعالی ان کو روزگار عطا فرمائے، جو لوگ پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو حل فرما دے، جو بیمار ہیں اللہ تعالی ان کو شفا عطا فرمائے، اور جو لوگ انتقال کر گئے ہیں اللہ تعالی ان سب کی مغفرت فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی جب تک ہم اور آپ کو دنیا میں رکھے، ایمان کی سلامتی کے ساتھ، ایمان پر ثابت قدمی کے ساتھ باقی رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔